अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अलवीना आगा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़। नाज़रीन, अरबाब इक़्तिदार से अवाम की फरियाद के जो नारे तब्दीली के लगाए गए थे, आखिर वो कब पूरे होंगे? अवाम को इंतज़ार है इसका। एक तरफ तो इन्फ्लेशन बढ़ता ही चला जा रहा है और पाकिस्तान में हमेशा से हमने देखा अनफॉर्चुनेटली इन्फ्लेशन बढ़ता गया। कभी हमने ये नहीं देखा कि रुपी डेप्रिशिएट तो एक तरफ होता है कि फिर दोबारा से रुपी जल्द हम उसको देख सकें कि वो दोबारा से स्टेबलाइज हुआ। अगर हम कर्जों की बात करें तो कर्जे भी हमेशा से हर साल बढ़ते गए। हमारे मुल्क में हर आने वाली हुकूमत के साथ कर्जे बढ़ते गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर हम बात करें तो 11,114 अरब रुपए का जो है कर्जा जो उसमें इजाफा हुआ है। कैसे हुआ, क्यों हुआ, सर्कमस्टांसेस क्या हैं, क्या काम हो रहा है इसके ऊपर, क्या कितना काम हो चुका है अब तक और कितना होना है? ऑपोजिशन जमातों का ये सवाल तो नहीं होता ऐवान में खड़े होके, लेकिन एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछाला जाता है। बिल्कुल ही इनसेन गुफ्तगू होती है। लेजिस्लेशन की अगर हम बात करें ऐवान में, वो भी हमें कोई खास दिखाई नहीं देती। वही पुराना अंग्रेज का कानून है, वही जो सारे लॉज हैं उनको रिवाइज करने की भी जहमत नहीं होती अनफॉर्चुनेटली। साथ ही साथ अगर हम बात करें ऐवान में, शायद खाकान अब्बासी के हवाले से कहा जा रहा है कि उनको जो है दोबारा से अब जिधर शरीफ बिरादरान के ऊपर एक्यूजेशंस हैं और उनकी पॉलिटिक्स को क्वेश्चन किया जा रहा है, तो शायद खाकान अब्बासी साहब के हवाले से कहा जा रहा है कि उनको कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बनाया जाएगा। और क्या वाकई बनाया जाएगा? और अगर वो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ होते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पॉलिटिक्स के ऊपर इस पर क्या असरात होंगे? क्या वो थोड़ा सा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पॉलिटिक्स को रिवाइव कर पाएंगे, जो कि एक तरह से एक उनकी साख को नुकसान पहुंच चुका है? पहली बार नहीं, दूसरी बार नहीं, बल्कि तीसरी मर्तबा मियां नवाज शरीफ साहब के ऊपर एक्यूजेशंस लगे, कन्विक्शन साबित हुई। कन्विक्शन के बाद फिर वो दोबारा जो है लंदन भी चले गए और ऐसा कोई कानून में, कोई एक्ट या कोई हमारे आइन में कोई आर्टिकल मौजूद नहीं है जो कि हमें बताता हो कि एक एक्यूज और एक कन्विक्टेड शख्स, जो कि सिर्फ एक्यूज ना हो बल्कि कन्विक्टेड भी हो, क्या वो उस कन्विक्शन के बावजूद बाहर जा सकता है इलाज के लिए? और फिर क्या अपनी बेटी को भी बुलवा सकता है? ये बहुत बड़ा सवाल है। हमारी जूरिस्प्रूडेंस के हवाले से हमारी क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस क्वेश्चन होती है, हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ क्वेश्चन होती है, हमारी ओवरऑल जो 3 पिलर्स ऑफ द स्टेट हैं, चाहे वो लेजिस्लेचर हो, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन या एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी हो, या फिर वो ओवरऑल जो सिस्टम हो, वो इसमें क्वेश्चन होता है कि आखिर कैसे पाकिस्तान में एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ या फिर जो सोर्सेज हैं, जो पावर है, वो क्या वो सबके पास उतने डेफिनेट राइट्स नहीं है उनके पास? क्या हर कोई एक दूसरे के डोमेन में इंटरवीन करता है? बहुत बड़ा सवाल है। महंगाई के ऊपर भी बात करेंगे, क्या मेजर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेगी? साथ ही साथ FATF के हवाले से भी कुछ बात करेंगे। क्या पाकिस्तान ने FATF को सेटिस्फाई किया? ग्रे लिस्ट से अब हमारा नाम क्या निकल जाएगा? दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो स्टांस आया है, वो कहते हैं कि एहसानुल्लाह एहसान आखिर कैसे फरार हुआ? बिलावल जरदारी साहब कहते हैं कि हमें रिटन चाहिए डिटेल्स इस तमाम स्टांस के ऊपर। वो चाहते हैं कि हुकूमत इसके ऊपर क्लियर बात करे। बनी गाला के ऊपर कहते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से एक्यूजेशंस आते हैं कि बनी गाला में अगर ओवरऑल इन्वेस्टिगेशन कराई जाए तो उससे काफ़ी मालूम होगा कि कितनी करप्शन हो रही है, आखिर ये एक्यूजेशन क्यों लगाया, ये भी जानने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ अपोजिशन जमातों के लिए फजलुर रहमान साहब का कहना है कि ऑपोजिशन को इकट्ठा करने की कोशिश की, लेकिन उनका शिकवा हमने देखा। क्यों उन्होंने ये शिकवा पेश किया? क्यों कोई रिबटल सामने नहीं आ रहा? और जो मार्च उन्होंने की थी, क्या वो कुछ पर्पस सर्व करने के लिए की थी? और अब वो बार बार स्टेटमेंट्स क्यों दे रहे हैं? आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है लाला रहीम साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और हमारे साथ मौजूद हैं मंसूर शेख साहब सीनियर पॉलिटिशियन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। मजीद गेस्ट भी हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। आप दोनों को प्रोग्राम में फॉर्मली वेलकम करती हूँ। मंसूर शेख साहब, आपसे पहले स्टांस जानने की कोशिश करूंगी इस पर कि हुकूमत का क्या स्टांस है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आखिर क्या कहती है, जो कि पीपल्स पार्टी की तरफ से आपके पास सवाल आया है। बिलावल जरदारी कहते हैं कि कैसे ये एहसानुल्लाह एहसान का फरार आखिर कैसे? वो इन रिटन आपसे डिटेल्स देखिए बीबी, ये जो रिटन चाह रहा है, देखें अभी तो इन्वेस्टिगेशन हो रही है। हम इनसे ये कह रहे हैं कि बीबी मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहबा का शहादत जो कत्ल हुआ है वो 2007 13 साल हो गए। ये हमें 13 दिन का अकाउंट मांग रहे हैं।
پہلے 13 سال کا، جس کی وجہ سے آپ حکومت میں بیٹھے ہیں 12 سال سے سندھ میں، آپ نے فیڈرل میں کی ہے، ٹھیک ہے نا، تو ان کا کوئی اخلاقی جواز بنتا ہی نہیں ہے. ان کی اخلاقیات جو ہے پالیٹکس وہ ہے ہی نہیں کوسچنبل، کیونکہ کیا مورل پالیٹکس کوسچنبل ہے کسی کی بھی پاکستان میں؟ تو آپ مجھے بتائیں کہ تحریک انصاف پہ کوئی ایلیگیشن، کوئی دیکھیں اس ملک کا بڑا مسئلہ کرپشن ہے، ٹھیک ہے نا. ہمیں جس کنڈیشن میں آپ نے کہا کہ ہم نے 11,000 ارب روپیہ قرضہ لیا ہے، آپ نے اس کی ڈیٹیل نہیں بتائی کہ وہ کہاں گیا. وہ لٹماری میں نہیں گیا ہے بی بی. وہ آپ دیکھیں کہ ہمیں اسٹیبلائز کرنا تھا ڈالر کو، کہ ہم نے دوست ممالک سے لیا ہے بغیر سود کے، کچھ ہمارے بینکس ریزروز میں پڑے ہیں، کچھ ہم نے جو ہے نا 3 سال 5 سال کے لیے پیٹرول جو ہے نا قرضے پہ لیا ہے. وہ 11,000 ارب ابھی پورے آئے نہیں ہیں، اس کا کوئی مس یوز نہیں ہوا ہے. جو 24,000 ارب کا مس یوز ہوا ہے اس کا اکاؤنٹ دے. اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے قرضہ لیا ہے، ہم نے کمیٹی بنائی ہے نا کہ وہ جو 10 سال کے قرضے ہیں 24,000 ارب وہ کس پہ خرچ ہوئے ہیں، تو یہ ہمیں یہ بتا دے کہ جی ان 11,000 ارب کا کوئی مس یوز ہوا ہے تو ہم اکاؤنٹیبل ہیں. اگر کوئی مس یوز نہیں ہوا ہے، اب جس کنڈیشن میں ہمیں اکانومی ملی ہے، آپ مجھے بتائیں کہ ابھی آپ کو شو کرنا ہے اور یہ ٹیبل ٹوٹی ہوئی ادھر پڑی ہو، برتن آسمان پہ گھوم رہے ہو، کچرا کے ڈھیر بنا ہوا، دروازہ کھولیں گی تو آپ کو شو آپ کریں گی نہیں؟ obviously organize ہونا چاہیے. آپ کہیں گے کہ یہ سب سیٹ کر کے. تو ہمیں جس کنڈیشن میں اکانومی ملی ہے، ہم نے جب دروازہ کھولا ہے تباہ حال، تباہ حال، بدبو حال، تباہ حال. میں کیا کروں کہ اس کمرے کا جو اکانومی کا کمرہ تھا وہ تباہ حال تھا. اب اس میں لوگوں کا میں قصور نہیں کہتا ہوں، مہنگائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، مگر انشاءاللہ تعالی جو 2018 سے ہم 2019 میں داخل ہوئے تو بہتری کی طرف، 2020 میں انشاءاللہ تعالی اسٹیبلائز ہو گئی اکانومی. اب ریزلٹس آنا شروع ہو گئے کہ جیسے میں نے بتایا نا کہ آپ کہیں گی کہ اس کو سیٹل کریں نا، میں ڈائریکٹ آ کے تو نہیں بیٹھوں گی. تو اسی طریقے سے سیٹلمنٹ میں ٹائم لگ رہا ہے، اس میں مہنگائی، اس میں پھر یہ ہوا ہے. ڈیٹیل میں بات کریں گے، میں اس میں صرف 1 منٹ کروں گا. پھر جب مہنگائی ہوتی ہے نا تو اس ملک کی بدقسمتی ہے کہ آپ نے جیسے مثال دیا کنوکٹڈ، ایک سزا یافتہ باہر گیا ہے، اور وہ کہہ رہے میری بیٹی کو بھی بلاؤ، میں علاج بھی نہیں کراؤں گا. میں نہیں کراؤں گا. مجھے یہ بتاؤ کہ پہلے انہوں نے کیا کیا ہے. انہوں نے تو آصف علی زرداری کو جیل میں ڈال کے پنجاب سے IG بھیجا زبان کاٹنے کے لیے، ٹھیک ہے نا. ان کا رویہ یہ رہا ہے، اور جب بھی ان کو سزا ہوئی ہے یہ معافیاں لے کے ملک سے باہر. اب اس مرتبہ دیکھا کہ عمران خان معافی دینے والا نہیں ہے تو اس نے ایسا انسانی ہمدردی والا گراؤنڈ پیدا کیا، اتنا مینیپولیٹ کیا. ایک سوال جو ہے یہاں پہ ایڈمنسٹریٹو لا کے اوپر بہت بڑا کوسچن ریز ہو جاتا ہے کہ ایک طرف تو عمران خان صاحب کی ول ہے پوری، سچے ہیں وہ، لیکن وہ کنٹرول نہیں کر پا رہے. پہلے تو سوال اٹھتا ہے جورسپروڈنس لا پہ، ٹھیک ہے نا. پھر جو ہے نا ایڈمنسٹریٹو لا پہ دیکھیں ان کو تو سزائیں ملیں گی، ٹھیک ہے نا، کہ جنہوں نے مینیپولیشن کیا ہے، جو ملے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور ہم انشاءاللہ تعالی یہ ساری JIT ان کی طرح نہیں کہ کسی بند خانے میں رکھیں گے. منصور صاحب اور دوبارہ سے آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آخر ان ریٹرن آپ سے کیوں ڈیٹیل مانگ رہے ہیں؟ پہلے ہمیں بی بی کے قاتلوں کے جو ہے نا وہ ان کو لٹکائیں، ہم دیں گے، ٹھیک ہے. یہ لیکن آپ کی پارٹی کا کیا سٹانس ہے اس کے اوپر؟ بھائی دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ انویسٹیگیشن ہوگی، ہم ان کو ایسے کیسے رائٹنگ میں کہہ رہا ہوں جتنی بھی JITs ہوگی نا ان کی طرح جا کے مال کھانے میں نہیں رکھ لیں گے، ہم پبلک کریں گے. ہم دیکھیں نا، we made a history کہ علی زیدی صاحب ہائی کورٹ میں گئے کہ عزیر بلوچ، نثار مورائی، بلدیہ فیکٹری جو MQM کا ایشو تھا، ان کو پبلک کیا جائے. JITs اس لیے نہیں بنتی ہے کہ جا کے تہ خانے میں وہ کاغذات رکھ لیں. جسٹس باقر نجفی کی جو رپورٹ تھی اس کو بھی تو پبلک کرنے میں کتنے ایشوز ہوئے، پھر بھی مسنگ رہے. تو انشاءاللہ تعالی ہماری گورنمنٹ میں جو
गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव, मैं अदलिया की नहीं कह रहा हूँ, ठीक है ना, एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे जितनी JITs होंगी इंशाल्लाह ताला पब्लिक होंगी, पब्लिक सिर्फ नहीं होगी, उनको सजाएं भी मिलेंगी, ठीक है, इंशाल्लाह अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड होगी। लाला रहीम साहब, आखिर बिलावल जरदारी साहब क्यों कह रहे हैं, वो इन रिटर्न क्यों मांगना चाह रहे हैं एहसानुल्लाह एहसान के फरार के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मंजूर शेख की मेहरबानी, इसलिए अपनी कारकुन की बड़ी ज़बरदस्त दिफा किया। एहसानुल्लाह एहसान जो है इनकी कारकुन है। जिस तरीके से इमरान खान बात कर रहा था कि तालिबान की हर जगह में दफ्तर खोलना चाहिए, तालिबान से बात करना चाहिए, ये साबित हुआ है। मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, ये साबित हुआ 22 करोड़ की अवाम में के सामने इसने तालिबान की आदमी एहसानुल्लाह एहसान इनकी गवर्नमेंट में गया, ये बात कर रहे हैं आप बीबी की कातिल को पकड़ो, बीबी की कातिल को इंशाल्लाह हम पकड़ेंगे और सजा देंगे। आपका मेरी बात सुना, मुशर्रफ के लिए तो ऐसा रो रहे हैं जो बीबी की कातिल है, और हम बीबी की कातिल किसी को ना छोड़ेंगे और ना माफ करेंगे। ये बताए इसने एहसानुल्लाह एहसान ऐसा 22 करोड़ आवाम को अंधेरे में रखा है, वो इनकी कारकुन है, वो उन्हीं के लिए बात कर रहे हैं। बात ये, वो कातिल है, इस मुल्क की कातिल है, वो तालिबान का सरफरस्त है। आज देखो एहसानुल्लाह एहसान की जाने के बाद कोटा में जो है बम धमाका हुआ है, अभी जो है वहाँ डेरे इस्माइल खान पे हुआ, आज उन्होंने किया है, ये उन्हीं की सरपरस्ती में गैस आई है, वो भी उन्होंने। मैं आपको एक बात बोला, वो भी आप पे आ रहा है, वो भी आपकी नाइली है, वो कोई सिंध गवर्नमेंट की नाइली नहीं है, आप चुपा रहे हैं। मैं आपको बता, कराची में इशू है क्या हमारी मिनिस्ट्री है, वफाक की मिनिस्ट्री है। मैं आपको बता, इनकी गफलत में जब इनके बस में ये इन्हीं का है, सिंध गवर्नमेंट में यहाँ पर हुआ है तो वो किसके अंडर में आ रहे हैं? अब मैं आ रहा हूँ, एहसानुल्लाह एहसान कैसा किया है, वो किसकी हाथों में है, ये सामने लाना चाहिए आवाम के, लेकिन ये नहीं लाएगा। ये आज हम आपकी इस प्रोग्राम में कह रहा हूँ, ये कभी नहीं लाएगा। ये इनका बी टीम है, तालिबान मुकम्मल इनकी सरपरस्ती में। इमरान खान खुद तालिबान की सोच रखने वाला आदमी है। मैं एक बात करो, ये इसकी जवाब दे। एक सिंपल सवाल है, क्या आप ये समझते हैं कि तालिबान के साथ हमें कोई डायलॉग की जरूरत नहीं है? नहीं, कोई डायलॉग की। जो इस मुल्क की जो है अवाम की दुश्मन है, जो मसाजिद पे हमले कर रहे हैं, हमारी स्कूलों पे हमले कर रहे हैं, हमको तालिबान माइंडसेट से कोई बात नहीं करनी है। मैं इस मुल्क की भलाई चाहता है, इस इनको जो है उखाड़ के खत्म करना चाहिए। मैं कह रहा हूँ किस तरीके से, कैसा खत्म तो हुआ है, ये इन्हीं की है। ये तालिबान, ये सुन लो, ये तालिबान हमको इलेक्शन के दौरान में हमको इलेक्शन करने नहीं दे रहे और इनके साथ जो है सरपरस्ती में इनके लिए वोट मांग रहे हैं। ये कौन सा, मैं कहता हूं इसके लिए जो फौज शहीद हुआ है, इसके लिए हमारे जो हमारी आवाम शहीद हुआ, अब उसके लिए आप बात करें। ठीक है, आप कहते हैं कि डायलॉग से कोई तालिबान से डायलॉग नहीं होता, तालिबान को सरजमीन से उसको उखाड़ के उनको खत्म करना चाहिए। मैं कह रहा हूं जिस तरीके से इनके खिलाफ ऑपरेशन चल रहे, कोई नहीं चाहिए, तालिबान को खत्म करे। सही है, आप कहते हैं कि ऑपरेशंस होने चाहिए, उनको जड़ से उखाड़ के फेंक दें, लेकिन इतना आसान नहीं। अमेरिका ने घुटने टेक दिए, अमेरिका ने घुटने 9 अदवार आ गए पाकिस्तान। इन जैसा लोग घुटने ठीक करके, मेरी बात सुनो, उसको अपना पास रख के छोड़ दिया। हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी तालिबान के सामने सरेंडर नहीं हुआ, उससे तालिबान से स्वात आजाद करा। एक मिनट मेरी बात सुनो, नहीं हालात नहीं, स्वात फोर्सेस को सुन लो, हमारी गवर्नमेंट में हुआ है, हमारे इख्तियार में हुआ। जब हम आए ना, आप रिकॉर्ड निकालो, स्वात जो है हमारी गवर्नमेंट में हम लोगों ने आजाद कराया, वजीरिस्तान हमने आजाद कराया। आप रिकॉर्ड निकालो, शेख साहब आप रिकॉर्ड निकालो, वजीरिस्तान हुआ, बाजवड़ हुआ, ये सब जगहों में जो है हमारी गवर्नमेंट के दौरान जो है उसने ऑपरेशन हुआ। यहां तक हुआ है इसने गेलानी साहब को बेटे को अगवा किया तालिबान में, और उसको किस तरीके से अफगान जो है शिफ्ट किया, इसी तालिबान सेट ने, इसी तालिबान ने जो है। अमेरिका आखिर क्यों घुटने टेकने पर मजबूर? यार आप अमेरिका की बात नहीं करो, अपनी मुल्क की बात करो। अमेरिका को बात ही नहीं है, अमेरिका की उस मुल्क में कोई तालिबान की लड़ाई नहीं है। लड़ाई हमारी मुल्क में है, हमारी बच्चे शहीद हो रहे हैं, मेरे बच्चे शहीद हो रहे हैं, मेरे मुल्क को नुकसान हो रहा है, मेरे फौज को नुकसान हो रहा है। हमको कोई लेना देना नहीं है तालिबान से। देखो आप इस्तेमाल किया गया, हमें देखो आप इन जैसे लोगों को इस्तेमाल किया। मैं आपको एक अर्ज कर रहा हूँ, हमारी तालिबान से क्या लेना देना है? तालिबान को खत्म करे, इसने तालिबान को एहसानुल्लाह को कैसा रास्ता दे दिया, कैसा इनको ये। अच्छा, ये आवाम से माफी मांगे, ये आवाम से माफी मांगे, वज़ीर आज़म इमरान खान आवाम से माफी मांगे। हम तालिबान से, हम इस मुल्क को नहीं चला सकते, हम ये सिस्टम को नहीं चला सकते, हम तालिबान से डरते हैं। क्योंकि बात ये नहीं है, इसको क्यों डर है, इसकी बच्चे तो बाहर हैं,
سب آصف علی زرداری نہیں بن سکتا ہے جو اس کے بچے اس عوام کے لیے سر انہوں نے یہاں پہ نہیں پڑھا، ان کے بچوں نے یہاں پہ نہیں پڑھا، اس کے بچے اس وقت میں اس عوام میں برا حال میں یار اقتدار کے لیے کون سا اسپا بی بی کی کون سے نہ ایک میرے بات سنو اقتدار کے لیے نہیں، اس وقت میں اس ملک کی جو مشکل حالات میں آصف علی زرداری کی سب بچے اس ملک میں ہیں، سب اس عوام کے لیے اس معاشرت کے لیے حکومت آپ کی ہے، حکومت میں آپ ہے جناب، وفاق میں آپ ہے، اچھا یہ چھوڑو میری بات شیخ صاحب اس وقت میں یہ بات کر رہے شیخ صاحب ہم کو اپنے بات کرنے دو، آپ میرے باری پہ تھوڑا سا خاموش رہو، آپ کو بہت بات کرنے دیا، آپ نے بڑی اچھے تعامل سے جو ہے احسان اللہ احسان کی آپ نے دفاع کر دیا، میں کیوں نہیں کیا ہے یہ کیوں نہیں کیا اس کا جواب تو دے نہیں سکتا ہے، نہیں لگتا کہ سینسیبل بات کر رہے ہو، نہیں بالکل جو ہے ڈائلاگ نہیں، یا آپ امریکہ کی بات کرو یا آپ اپنی ملک کی بات کرو، امریکہ کے اسکول پہ حملے نہیں ہو رہے ہیں، امریکہ کی مساجد پہ حملے نہیں ہو رہے ہیں، ہماری مساجد پہ حملے ہو رہے ہیں، ہماری بچے شہید ہو رہے ہیں، میں کہتا ہوں طالبان سے بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ڈائلاگ ہے، کوئی بات نہیں کرنا چاہے ان کے خلاف جو ہے آپریشن کرنا چاہے ان کو مارنا، یہ ان کی سوچ ہے، یہ ان کی سوچ ہے، اس کے دفتر کھولنے نہیں، اگلا سوال پوچھ رہے ہیں، آپ مجھے آپ اگلا سوال پوچھو، آپ ان کی دفاع نہیں کرو، طالبان کی دفاع میں 22 کروڑ عوام نہیں چاہتے ہیں، 22 عوام، سر یہ بندوقوں سے نیٹو فورسز کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، کیا آصف علی زرداری کے دور میں نیٹو کو بند نہیں کرا ہے؟ آصف علی زرداری نے بند کرا ہے، جا کے سپریم کورٹ نے کھولا ہے، کیسا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے؟ کیا مقابلہ ہم نے نہیں کیا؟ سر نیٹو اور ہمارا کوئی کمپیریزن نہیں کر لیتے نا، ایک سوچ ہونا چاہیے، میں کہہ رہا ہوں ایک سوچ ہونا چاہیے، انسان کو ایک دن مرنا ہے، یہی آصف علی زرداری نے نیٹو بند کیا، شہباز ایئر بیس بند کیا یا نہیں بند کیا، یہ بات آپ کو ماننا پڑے گا، اسی طریقے سے صلاحیت اسٹینڈ لینا چاہیے، لیکن زرداری صاحب نے مکمل اسٹینڈ نہیں لیا، مکمل اسٹینڈ لیا، مکمل بند کر دیا، مکمل بند کر دیا، سپریم کورٹ نے اس کو اجازت دیا، اس نے اسٹینڈ لیا، نیٹو بند کرا، شہباز ایئر بیس بند کیا، سی پیک پہ کام شروع کیا، ایران کے ساتھ مکمل جو بزنس شروع کیا۔ لیکن لالا رحیم صاحب کہا یہ جاتا ہے جب بھی آپ کسی ایشوز کے بارے میں جب بات کرتے ہیں تو پہلے ڈائیلاگ سے بات سٹارٹ ہوتی ہے، ڈائریکٹلی خون خرابے سے نہیں ہوتی، 9 ادوار امریکہ کے گزر چکے، سر میرا سوال مکمل ہو جانے دیں، جب دوسرا 9th یہ سیشن ہوا ہے امریکہ کو میڈیٹ کروانا پڑا پاکستان کو، کیونکہ ہم نے جو ہے بار بار کانسٹنٹلی امریکہ نے ہمیں یوز کیا، اب جب اتنا لمبا پرولونگ ہو گیا ایشو، ان کو پتہ چل گیا کہ یہ لڑنے جھگڑنے سے مسائل کا حل نہیں ملے گا، نہ ہی وہ انویٹ کر سکتے ہیں افغانستان کو، وہ زمانے چلے گئے، اب وہ کہتے ہیں کہ ہماری میڈیشن کرائیں پاکستان، سر سوال نہیں مکمل ہوا، پاکستان کو میڈیٹ کرنے کا کہا گیا، پاکستان اب یہ اگر کہتا ہے ایکچولی گڈ طالبان اور بیڈ طالبان ایگزسٹ کرتے ہیں، نمبر 1 اس کے اوپر کتابیں لکھی گئی ہیں، اس کے کانسیپٹس ہیں، جو بیڈ طالبان ہے اس کے اوپر جو ہے کانسٹنٹلی انڈیا کی سپورٹ بھی ہے، اب اس میں انڈیا بھی آ جاتا ہے، اس میں امریکہ بھی آ جاتا ہے، یہ ڈیٹیل اس کے اوپر بات کریں گے، اور اگر کلیئرٹی نہیں ہوگی ڈائیلاگ میں، بات چیت نہیں ہوگی تو ایشو کیسے ریزالو ہوگا، اس کے اوپر بات کریں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ سٹیونسن انسائیڈ دی نیوز، ویلکم بیک آفٹر بریک۔ ناظرین بریک سے قبل ہم بات کر رہے تھے کہ کیا ڈائیلاگ جو ہے وہ ایشو ہے اس تمام تر افغان ڈائیلاگ کو ریزالو کرانے کا، جیسے کہ ہم نے دیکھا UN سیکرٹری جنرل نے بھی پاکستان کا دورہ کیا، آج تو کرتارپور کا بھی ہم نے ان کا دورہ دیکھا، اس سے پہلے وہ افغان ریفیوجی سے بھی انہوں نے ملاقات کی، ساتھ ہی ساتھ ایک اور سٹیٹمنٹ انہوں نے دیا، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ترقیاتی اہداف کو موسمیاتی تبدیلیوں سے خطرات ہیں، اس پر جاننے کی میں کوشش کروں گی پاکستان تحریک انصاف سے۔ منصور شیخ صاحب کیا کہتے ہیں آپ، کیا سوچ ہے اس وقت UN سیکرٹری جنرل کی اس حوالے سے؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، یہ تو ہمارا پہلے دن سے انسٹانس ہیں، پہلے دن سے ہم نے کہا ہے بلین ٹری ملینز ٹری، یہ کس لیے ہیں؟ یہ اس لیے ہے نا کہ موسم ٹھیک ہو، ٹھیک ہے نا، کیونکہ اس ملک کو ہر طرح کے سے لوٹا گیا ہے۔ آپ جائیں گی سندھ میں کچے کی زمینوں پہ ان بھائی کی پارٹیوں کا قبضہ ہے، ٹھیک ہے نا، لاکھوں ایکڑز پہ کیٹیاں بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، وہ اب کچے کی آپ کو شاید بیک گراؤنڈ کا پتہ نہیں، کچے کی زمین کیا ہوتا ہے، کچے کی زمین جہاں سے دریا ہوتا ہے نا، جیسے جہاں سے پٹڑی جا رہی ہوتی ہے تو آپ کو اس طرف سے بھی چھوڑنا ہوتا ہے 100 فٹ، ادھر سے بھی 100 فٹ چھوڑنا ہوتا ہے۔ کچے کی زمین اس کو کہتے ہیں جو دریا کے دونوں طرف زمین ہوتی ہے نا، کہ جب فلڈ آئے اور اس طرح سے کہ علاقوں کو افیکٹ نہ ہو،
गोट जो आबादियां हैं वो इफेक्ट नहीं, वो उसको खाली छोड़ा जाता है, ठीक है ना, उन पे इन्होंने जाके कब्जे किए हैं, ठीक है ना? तो ये बेहतरी की तरफ, ये जो पहले तो मैं इस पे जो जिद आ रही थी कि डायलॉग नहीं होना चाहिए, ये करें तो हलाल, हम करें तो हराम। इनके जमाने में डायलॉग जब मेडिएटर हुए तो उस वक्त नहीं था। इन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को दे मेड हिस्ट्री के पहली मर्तबा, उससे पहले ये हिस्ट्री थी कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ खुद सदर हो जाता था या चीफ मार्शल अपने आप को एक्सटेंशन देता था। पीपल्स पार्टी मेड हिस्ट्री, उन्होंने जनरल कियानी को एक्सटेंशन दी, वो हलाल थी, हम देने जा रहे थे, नोटिफिकेशन था पर्टिकुलर, कंप्लीट वही मैं था। वही कह रहा हूं ना, हम देने जा रहे हैं तो हराम है। इसी तरीके से ये इनका तरीका है कि अगर गधे का गोश्त खाओ तो हराम है, कुत्ते का गोश्त खाओ तो हराम है, बकरे का गोश्त खाओ तो हलाल है। उसमें ये इस तरह से इंटरप्रेट करते हैं, अगर बकरे का गोश्त आप हराम की कमाई से खरीद के खाते हैं तो वो भी हराम है। आप समझ रहे हैं, हाँ, कि आप हराम की कमाई से भली बकरे का गोश्त खाएं, वो हराम है, क्योंकि आपका कमाया हुआ माल हराम का है। तो इन लोगों में ये नहीं है कि ये जो करें तो वो हलाल है, दूसरे करें तो हराम है। ये कर्जे ले तो ठीक है, हम ले तो नहीं, ये लुटमारी करे तो ठीक है। ये अब देखे ना, इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि बीवी के बच्चे के लिए मुझे इज्जत है, बीवी मेरी लीडर है, लीडर थी, लीडर रहेगी। मैं उसके शहर से हूं, मैंने बीवी के साथ काम किया है। उसके ये जब ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि सिंध में उनकी हुकूमत है, हुकूमत में बैठे हुए हैं भाई। इतना प्रोटोकॉल अभी दुबई में, जब आप हुकूमत में नहीं थे तो वो दुबई में पढ़ रहे थे, बाहर लंदन में पढ़ रहे थे। तो बात ये है कि अभी आप इक़्तिदार में बैठे हैं, हम देखेंगे जब आप इक़्तिदार से बाहर हो। नवाज शरीफ का उस वक्त देखा था कोई जो है जाने की करता था भाई। बात ये है कि ये दोनों की, इन दोनों के आप इंटरनेशनल अकाउंट्स चेक कराएं, प्रॉपर्टीज चेक कराएं। लेकिन आज जो हमने स्टांस देखा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कहती है कि बनी गाला की जो है आप इन्वेस्टिगेशन कराएं। आखिर कौन से मैं आपको बताऊं, बनी गाला में इनको ये रिजर्वेशन है, ठीक है ना, ये रिजर्वेशन है जो लीगल जमीन उसकी अपनी है। मिसाल के तौर पे आपको 1000 गज पे 600 गज पे कंस्ट्रक्शन अलाउ है। वो कंप्लीट, वो इस एस्पेक्ट से बात नहीं कर रहे। वो कह रहे हैं कि बनी गाला में आप छापे मारे, कंप्लीटली लूट मार दिखेगी आपको। भाई छापा मारे देखे ना, कोई ये प्रूफ तो दे ना छापे मारने वाले को कि जी ये हो रहा है। नहीं, वो फैक्चुअल बात नहीं, एक स्टेटमेंट दिया मैं ये कह रहा हूं ना कि ये हवा में छोड़ते हैं। अब कोई सेंस बनता है कि डायलॉग हो रहा है बिटवीन द यूएस, बिटवीन द अफगान गवर्नमेंट, और हम मीडिएटर इसलिए हैं, अपने फायदे के लिए हैं। एक तो मुस्लिम उम्मा का फायदा है, दूसरा अफगानिस्तान का अमन मैटर करता है पाकिस्तान में। अगर वहां पे ये कह रहा है ना निकाल के फेंक दो, अगर उसके मुल्क में अमन हो, उसके मुल्क में रोजगार हो, उसके मुल्क में कारखाने हो, तो वो यहाँ क्यों आएंगे? हमारे पाकिस्तानी गए अफगानिस्तान, हमारे पाकिस्तानी अमेरिका जाते हैं, लंदन जाते हैं, दुबई जाते हैं। अफगान रिफ्यूजीज को निकालने की बात नहीं कर रहे, ये कह रहे हैं आप मेरी बात नहीं समझे। मेरा कहने के लिए तालिबान के हवाले से आप मेरा मिसाल नहीं समझी। मैंने मिसाल ये दी कि अगर उसके मुल्क में अमन होगा तो कारोबार होगा, हर चीज हो, तो हर मुल्क कोई भी खुशी से दूसरे मुल्क में नहीं जाता है, ठीक है ना। तो ये अफगानिस्तान तो बॉर्डर पे, ये जो यहाँ पे रह रहे हैं वो भी अपने मुल्क में जाना पसंद करेंगे। तो जब वहां पे अमन होगा, वहां पे अमन होगा तो यहाँ पे कोई अफगानी नहीं रहेगा। जी सही, ये तो दूसरा
تو میں بھی یہ یا اس کا خاندان افیکٹ ہوا ہو اسی بارڈر کے ہیں کیونکہ اس ہم شہر میں بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی جیسے انہوں نے کہا کہ جی وہ دھماکے ہو گئے, اب وہ پتہ نہیں کہاں بھاگ گئے اور ہمارے دھماکے ہو گئے, تو آپ کی جو ہے نا انٹیلیجنس سے اور یہ اگر یہ کہتی ہے تو ہم ماننے کے لیے تیار ہے کہ احسان نے یہ ایسا کوئی اسٹیٹمنٹ تو آفیشلی نہیں آیا نا. میں عرض کروں نا, بات یہ ہے منصور صاحب کی باتوں پہ ہنسی آ رہی ہے. ملک صاحب بات کر کیا رہے, بات کیا ہو رہے, علاقہ ہے نا, بات کیا ہو رہے, جہاں کہاں رہے, یہ ڈائلاگ کسی بھی صورت میں. اور جیسے بھائی نے کہا جیسے ہم سے اکاؤنٹ کرنا کہ جلدی دے دے, 13 سال گزر گئے ہیں. اس وقت بی بی شہید ہوئی تھی, میں اسی دن خود ہم بریفنگ دے رہے تھے, امریکن ڈیلیگیشن مانیٹر کرنے آیا تھا الیکشن نفی صدیقی کے گھر پہ. اس وقت میرے سفید بال, سفید نہیں تھے بال, کالے بال تھے, اب کالے سے سفید بال ہو گئے ہیں. اب مجھے لگتا ہے کہ قبر میں مجھے خبر آئے گی کہ بی بی کے قاتلوں کو لٹکایا گیا. ہاں یہ ہے جیسے, لیکن اقتدار میں تو آئے تھے نا, یہ اقتدار میں ابھی بھی ہیں, اقتدار میں ہیں, اسمبلی میں ہیں. ہاں وہ پتہ نہیں قاتل کا ہے, قاتل پتہ نہیں کوئی خود ہی مر گیا تو اور بات ہے. کیا بیچ میں تو نہیں موجود؟ یہ بھی ہے, یہ بھی ہے, یہ بھی سوالات ہوتے ہیں. جو بیچ میں ہوتا ہے نا وہ پکڑا نہیں جاتا ہے, وہ مرنے کے بعد پکڑا جائے گا. جی ٹھیک ہے, مرنے کے بعد, کیونکہ کافی سارے ایکوزیشن اپنی آپ کی جماعت کے اوپر بھی. میری تو سمجھ میں نہیں, منصور صاحب نے کیا باتیں کیا, کہاں گیا, زمینوں پہ گیا. چلیں آپ اپنا جواب دے دیں, چھوڑ دیں ان کو. سر مجھے یہ بتائیں, آپ ڈائلاگ کے اگینسٹ ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ ڈائلاگ سے کچھ نہیں ہو سکتا, وہاں پہ قتل و غارت کر رہے ہیں نیٹو فورسز. ایون امریکہ نے دھمکی دے دی کہ اگر باقی کے ممالک جو کہ نیٹو کے ممبرز ہیں وہ کنٹریبیوٹ اگر نہیں کرتے ہیں, کیونکہ امریکہ بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہے, امریکہ نے مونوپولی بنائی ہوئی ہے نیٹو کے نام کے اوپر, جو کہ پیس کی ایک فورس وہ کہتے ہیں, لیکن وہ الٹا لوگوں سے سکون چھین رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نیٹو سے ہی سب کو خارج کر دیں گے. وہ گھٹنے ٹیکنے پر اس لیے مجبور ہوئے کیونکہ باقی کے ممالک نے کوسچن کیا کہ ہم نہیں کرنا چاہتے, یہ ایسی جنگ ہے جو کہ ختم نہیں ہو رہی. فائنلی ڈائلاگ کی انہوں نے بات کی, پاکستان میڈیٹ کرے کیونکہ پاکستان افیکٹ ہو رہا ہے, کروڑوں کی تعداد میں ریفیوجیز ہمارے پاس موجود ہیں, ہمارے وسائل وہ ریفیوجیز استعمال کر رہے ہیں. افغان ریفیوجیز کے علاوہ ہمارے پاس روہنگینز موجود ہیں, بنگالیز موجود ہیں. آخر ہم اپنے لوگوں تک ریسورسز پہنچائیں یا باقی کے ریفیوجیز تک, یہ بہت اہم سوال ہے. اس ڈائلاگ کو پروڈکٹیوٹی سے ہونا پڑے گا, اور اپوزیشن جماعتیں کیا کردار ادا کر سکتی ہیں اس میں؟ دیکھو آقا صاحبہ, طالبان سے تو بالکل جو ہے ڈائلاگ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, چلیں یہ آپ نے میں آپ کو ایک بات, طالبان سے کوئی ڈائلاگ نہیں ہونا چاہیے. جو احسان اللہ احسان ان کی کارکن ہے اس کو چھوڑ دیا, یہ سامنے لائے. نہیں میں طالبان ان کی سب کارکن ہے, طالبان مائنڈ سیٹ ہے. نہیں مائنڈ سیٹ, جب وہ کہتا ہے ان کا دفتر کھولنا چاہیے, میں آپ کے پروگرام میں نام لا رہا ہوں کون کون سی طالبان کی کمانڈر ہیں, یہ میں نے ایم پی ہے, مجھے یہ بتا دیں. چلیے یہ چھوڑ دیں, یہ بدماشوں کو چھوڑ دیں, یہ کرمنلز کو چھوڑ دیں. اسلامک روس, اسلامک جورسپروڈنس ہے, واٹ از طالبان؟ دیکھو آپ جو وہ بات کرے وہ طالب علم, ٹھیک ہے. اب میں آپ کے یہ دیکھو, جو ہماری آئین کو نہیں مانتا ہے, پاکستان کو آئین کو نہیں مانتا ہے, وہ کسی بھی شکل میں ہو, اس کے ساتھ کوئی ڈائلاگ نہیں ہونا چاہیے. جیسا بلوچ لبریشن کے ساتھ ڈائلاگ نہیں, تو اس کے ساتھ بھی ڈائلاگ بالکل نہیں ہونا چاہیے. جو ہماری ملک نظام کو اور ہمارے ریاست کو مانتا ہے تو اس سے بات بھی ہونا چاہیے, اس سے بیٹھ کے بات ہونا چاہیے. کیسا بھاگا کیسے نہیں بھاگا, ہماری چیئرمین صاحب نے جمع کیا, ان کو جواب دینا ہے. منصور شیخ صاحب نواز شریف کی بھی گیلا کرتے ہیں, نواز شریف باہر گیا, یہ ایسا سمجھتے ہیں جیسا ہم سندھ گورنمنٹ نے نواز شریف کو باہر بھیجا ہے. بھیجنے والا بھی یہی ہے, بھیجنے والا بھی یہی ہے, بھیجنے والا بھی یہی ہے, فریاد کرنے والا بھی ہے. میں بات پہ وہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی, میں آف ایئر آپ سے بات اس پر کر سکتی ہوں. سسٹم کی بیوروکریسی کی خرابی ہے, میں آپ کو ایک بات, میں اس کے ڈیل ہوا, اس کی جو بھی ڈیل ہوا, آج اپوزیشن ان کو اپوزیشن چاہیے نہیں. نواز شریف والے جو ہے مسلم لیگ نے اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے تھے, کچھ کو جیلوں میں ڈال دیا. اس کو جیلوں میں ڈال دیا. جو اس وقت میں کوئی بات کرتا ہے اس ملک کے 22 کروڑ عوام کے بارے میں, اس پہ بھی آ رہا ہوں, میں اس پہ بھی آ رہا ہوں. 22 کروڑ عوام کی جو بھی بات کر رہے وہ یا تو جیلوں میں ڈال رہے, یا نیب کے ذریعے ان کو جو ہے کیسز بنا رہے,
پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین صاحب میں نہیں کوئی پہلے کی نہیں، اس کے بعد کبھی ثبوت آیا یہ ثابت کرے نہیں میں تو کوئی کیسا خاموش ہوتا ہے، جیسا اپوزیشن کا کردار ادا کرو تو یہ آپ بناتے رہو، ہم کو معلوم ہے آپ بنا رہے، اس میں تو کوئی نہیں چھوٹے گا، ہم آپ کو بات یہ ہے ڈاکیومنٹ کے ساتھ آپ ڈاکومنٹ آپ نے آصف علی زرداری پہ بنایا، آپ کے پاس ثبوت ہے تو لیا ہو، آپ نے جو بنایا آپ نے جو بنایا جو اس میں کوئی بتایا میں آپ کو بتاؤں ابھی جو اس نے ریفرنس بنا ہے ابھی جو بنایا تھا جس میں آصف صاحب جو ہے ضمانت میں، ارے نہیں میری بات سنو، ابھی آپ نے بنائے میری بات سنو، اونڈی کی نام سے بنائے، ایک منٹ آپ نے اونڈی کی نام سے بنایا، سن لو جیلی اکاؤنٹس کس کی ہے کون ہے اس کو گرفتار کرے، بے نامی اکاؤنٹ میں آپ نے جس پہ بنایا، میں آپ کو بتا رہا ہوں آصف علی زرداری کو جس کیس میں ان نے گرفتار کرایا ہے اس میں 2.5 کروڑ روپیہ جو ہے جو آصف صاحب کی کمپنی تھی جس کا یہ خود ڈائریکٹر تھا، جب یہ صدر بن رہا تھا تو اس کمپنی اور ڈائریکٹرشپ سے اس نے استعفیٰ دے دیا، ٹھیک ہے، اس میں اومنی گروپ کی طرف سے یہ جو 2.5 کروڑ روپیہ ملے ہیں، 2.5 کروڑ روپیہ باقاعدہ چیک کے ذریعے ملے ہیں جو ان کی زمینیں گھنے کے لیے ان نے جو ہے مقادے پہ لیا ہے، اور ایک ان کی جو گھنا لیا ہے وہ 2.5 کروڑ روپیہ پہ یہ کیس بنا کے ٹی وی میں آ کے میڈیا میں آ کے 400 ارب ہے 500 ارب ہے 500 کروڑ ہے، وہ کرتے کرتے 2.5 کروڑ میں ایک بات پہ آؤ 2.5 کروڑ پہ آیا، وہ جن کے اکاؤنٹ ہے وہ ماننے کے لیے تیار ہے، کہہ رہے میری بے نامی اکاؤنٹ ہے، مختلف اکاؤنٹ ٹیکس کے لیے وہ بندہ موجود ہے، اور وہ کہتا ہے ہم نے اس کو یہ پیمنٹ اس مد میں کیا، چلو کوئی بات نہیں، اس سے کیس بھی بنا لیا، لیا ہے سامنے 400 ارب روپیہ یا 400 کروڑ روپیہ یہ ثابت کرے، اسی طریقے سے عادی فریال صاحبہ کی بھی یہی کیس ہے، کچھ ثابت نہیں، شرجیل میمن کی بھی یہی بات کرے، یہ جو بھی بات کرے یہ سامنے لائے، ہم اس کے ٹاک شو میں یہ ثابت کر کے نہیں آپ ثابت تو کرے میں سب پرانے نہیں کوئی بھی پرانے یہ اس نے نیا بنایا ہے، کوئی پرانے نہیں ہے، شیخ صاحب آپ کو معلوم نہیں ہے، یہ ثابت کر کے لائے کچھ بھی نہیں ہے، اس وقت میں یہ جو اصل ہے ان نے 11,000 ارب روپیہ قرض لیا ہے، کہاں گیا ہے 11,000 ارب روپیہ اس سے قرضہ لیا ہے، وہ کہاں گیا، کون سی عوام پہ خرچ ہوا ہے، کہاں پہ خرچ ہوا ہے، یہ ان کو ثابت کرے، ثابت نہیں، آپ سوال پوچھیں گے ان سے 11,000 ارب روپیہ قرضہ کہاں گیا ہے، آج اس وقت میں 18 آپ لوگوں نے کبھی عوام کو بتایا کہ قرضہ لے کے آپ لوگوں نے کیا کیا؟ ہم نے ایک چیز کی، میں آپ کو بتاؤں پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ جو 18 مہینے سے لگے ہوئے ہمیں تو میں عرض کروں نا میں نے آپ شیخ صاحب کی وہ اس لیے دی نا جو انہوں نے قرضے لیے وہ ہمیں بند کمرے میں گند دے کے گئے ہیں، ارے جناب میرے بات سنو، یہ باتوں سے عوام کی گزارا نہیں ہو رہا ہے، میں آپ کو ایک بات بتا دوں 18 ارب روپیہ اس سے پیکیج کہاں گیا بات کرنا چاہتے ہیں مولانا فضل الرحمان سے، یہ کیوں مولانا صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے بڑا ساتھ دیا، اپوزیشن کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی لیکن آپ لوگوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا؟ دیکھو ہم اس وقت میں جو پاکستان کا جو حالات ان نے بنایا ہے، جو غریب خودکشی کرنے پہ جا رہے ہیں، اس وقت میں غریب کے پاس اس وقت میں پاکستان کے اندر پاکستان کے اندر 42 ارب روپیہ جو ہے وہ اس وقت میں سٹاک ایکسچینج میں نقصان ہوا ہے، لوگ جو ہے وہ قرضے کے نیچے ہے، اس وقت میں 42% عوام پاکستان کو میں اسی پہ آ رہا ہوں 42% عوام کو 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی ہے، مولانا فضل الرحمان اس وقت میں اس ملک کو چلانے کی ہم کوشش کرتے ہیں، ہم نہیں چاہتا ہے اس شہر میں لوگوں کو کھانے نہیں مل رہے ہیں، ہم ساری روڈیں بند کر لیں، میں اسی کی جواب دے رہا ہوں، ہم نہیں چاہتا ہے ہماری گورنمنٹ ہمارا بلاول صاحب ہمارے نہیں ہم کیسا ساتھ دیا، آپ لوگ کہتے ہیں نا جب مارچ کی وہ باتیں کر رہے تھے آپ لوگوں نے کانسٹنٹلی کہا ہم نے میں آپ کو ایک بات بتاؤں فریال ٹال پر آصف صاحب باہر آ گئے نا، کیا تو پھر آپ ڈر رہے، پھر اس کی بات یہ کر رہے، تمہاری بات سے محسوس ہو رہے آپ بہت ڈر رہے، آپ نے جھوٹے بند کیا، میں اس بات پہ آ رہا ہوں، یہ جو بات ہے میں اسی پہ آ رہا ہوں، جو مولانا فضل الرحمان چاہ رہا تھا، جو مولانا فضل الرحمان چاہتا ہے
جیسا عمران خان نے کیا ہے ٹی وی اسٹیشن پہ حملے, سپریم کورٹ پہ حملے, اسمبلی پہ حملے, سن لو وہ اس طریقے سے تشدد کی سیاست پاکستان پیپلز پارٹی نہ کبھی کیا نہ کرے گا. ہم جمہوری لوگ ہیں اور انشاءاللہ جمہوریت کی ذریعے ان کو پارک کر رہے. اس وقت میں عوام احتجاج پر ہے, پاکستان کا 22 کروڑ عوام اس پریشانی مہنگائی میں ہے اور ہم بھی روڈوں پہ آئے ہیں, تو لوگ جو ہے لوگ خودکشی بھی مجبور ہو جائے گا, خودکشی بھی مجبور ہو جائے گا. ایک اتفاق دیکھا ہے مجھے صبح, میری جو ہے نا وہ دن میں مجھے تارے نظر آ رہے تھے جب میں نے پڑھا کہ سندھ کے 2 وزیر احتجاج میں پہنچ گئے, جو صحافی بھائی کا میمن صاحب کا مرڈر ہوا ہے. میری بات سنیں, ان کی حکومت میں ان کے شہر میں اس کا مرڈر ہوا ہے, ان کا مرڈر ہوا ہے, اور یہ انصاف لینے آئے ہیں. ان کے وزیر احتجاج میں 2 وزیر وہ یہ جو ہے نا پلے کارڈ لے کے. یہ ابھی میرے پاس وقت کم رہ گیا ہے, مجھے بات بھی عزیز میمن صاحب کے حوالے سے ہی کرنی تھی ضروری. ہمارے صحافی بھائی ہیں مرحوم, اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان کی آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی, وہ کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ میں نے جب سٹوری بریک کی تھی جو وہ مارچ کے حوالے سے کہ بلاول صاحب کے جو وہ حصہ تھے وہ لوگ پیٹ تھے, یعنی وہ فیک لوگ تھے جنہوں نے مارچ میں حصہ لیا, وہ نقلی تھے لوگ, یعنی لوگوں کو پیسے دے کر بلایا گیا تھا. انہوں نے وہ کمپلیٹ سٹوری بریک کی تھی اور وہ ایک صحافی تھے. اس کے بعد ان کو جو ہے ہراسمنٹ کی جو ہے شکایت رہی, انہوں نے ایک ویڈیو بھی جاری کی. ڈفرنٹ جو جرنلسٹ ہیں ان کے ٹویٹر اکاؤنٹس کے اوپر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, انہوں نے یہ بات جو ہے کلیئرلی واضح کی, یعنی ان کو ایک تھریٹ موجود تھا. تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کے اوپر کچھ کام کیا؟ کیا وہ انہوں نے سیریسلی اس تھریٹ کو لیا یا انہوں نے اس کو اگنور کر دیا کیونکہ انہوں نے ان کے خلاف سٹوری کی تھی؟ جب ہم بات کرتے ہیں اسٹیٹ کی یا اسٹیٹ کے پلرز کی, تو میڈیا جو ہے ایک سپورٹنگ پلر ہے کسی بھی اسٹیٹ کا. تو کیا صحافی جب لوگوں کو انفارم کرتا ہے, ایجوکیٹ کرتا ہے اور اسٹیٹ کو ایز اے سپورٹنگ پلر اس کا ساتھ دیتا ہے, تو جب میں تو کہوں گا پہلے سپورٹنگ پلر تھا, اب مین پلر ہو گیا ہے. مین پلر ہو گیا ہے کیونکہ ایک لائٹ جو ہے ڈالنی ہوتی ہے کسی بھی ایشو کے اوپر, ریزالو کرانا ہوتا ہے, تو میڈیا جو ہے سیلف اس میں اپنا پیوٹل رول پلے کرتا ہے. تو دوسری جانب کیا صحافی کی اپنی لائف سیکیور نہیں ہے؟ کیا صحافی اگر سچ جو ہے سچ کی جستجو میں, جس طرح اسلامک کوڈ آف کنڈکٹ ہے جرنلزم کا, سچی خبر دیتا ہے, تو کیا اس کا انجام یہ ہونا چاہیے؟ پاکستان ہمیشہ سے صحافیوں کے لیے خطرناک ترین ثابت ہوا ہے. عزیز میمن صاحب کے انتقال کے بعد ہمیں ایک بار پھر جو ہے محسوس ہو گیا ہے کہ ہم لوگ سیف نہیں ہیں. اگر ہم سچی بات کریں گے تو ہمارے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے. یہ اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے منصور شریف صاحب؟ پھر میں ان سے اس کا ان کے چیئرمین صاحب کو بھی دھوکے میں رکھا گیا کہ یہ پیڈ لوگ تھے. جب انہوں نے ان کی کھچائی کی کہ ہم کہاں پہ ہیں, ہماری جو ہے نا عوام میں کتنی شہرت ہے, چیئرمین صاحب کو, اپنے چیئرمین صاحب کو ڈاج میں رکھا, اور جو انہوں نے اسٹوری بریک کی تھی وہ اکثر چینلز نے ویریفائی کیا تھا اور اس پہ انویسٹیگیشن بھی ہوئی, اور اکثر جو ہے نا پبلکلی ثابت ہوا, لوگوں کو جا کے صحافیوں نے انڈیویڈولی انٹرویوز کیے کہ وہ پیڈ تھے, کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کیا ہوتا ہے, نہ سیاست سے ان کا کوئی واسطہ تھا, چند لوگوں کے ساتھ, چند لوگ تو ان کے ساتھ ہے. ان کا دیکھیں حال یہ ہے کہ ہم الزام لگاتے ہیں ان کی ایم پی اے تحفظ کے لیے لکھ رہی ہے, ہاں ان کو تحفظ نہیں دے پا رہے ہیں, وہ ماری جا رہی ہے ناحق, ٹھیک ہے نا. صحافی نے جب بریک کیا تو ان کے دشمن بن گئے. آپ کو اگر ان کی گلے کے اندر وائرز اور اس طرح سے ان کو ندی کے پاس پھینک دیا, وہ انہوں نے اپنے کیمرہ مین سے میں یہ کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو انویسٹیگیٹ کیا جائے جنہوں نے یہ کرائے کے لوگ مینیج کیے تھے اس مارچ میں, کیونکہ ان کی کھچائی کی تھی چیئرمین صاحب نے, ان کے بلاول صاحب نے. تو میرا تو جو ہے نا, میرا تو شک ان کی طرف جا رہا ہے جنہوں نے, کیونکہ وہ بھی ننگے ہو گئے, ان کا فیوچر بلیک ہو گیا, ٹھیک ہے نا, کہ ابھی ان کو ٹکٹیں دی تھی, ان کو جو ہے نا لیڈر بنایا ہوا تھا. یہ سب دیکھیں نا ووٹ پیپلز پارٹی کا ہے, ان لوگوں کا نہیں ہے, ووٹ پیپلز پارٹی کا ہے. وہ اپنے چیئرمین کو دھوکے میں رکھے ہیں, تو انہوں نے یہ کیا ہے, اور یہ بخشے نہیں جائیں گے, یہ پکڑے جائیں
जाएंगे। सर, क्या इतना आसान है किसी भी इंसान की जान ले लेना, और उस इंसान की जिसने कोई सच की बात की? आप देखो ना, ये जालिम लोग हैं, इन्होंने साबित किया कि हम जो है ना हक और सच इस सूबे में नहीं चलने देंगे। मेरे जालिम साहब, मैं जवाब दूंगा। सर मैं आऊंगी, आप मुझे ये बताएं, क्या उनके कातिल सामने आएंगे? हमने फेडरल गवर्नमेंट ने ऑफर की है JIT बनाए, ये हमारे साथ बैठ जाएं, हम देंगे, हम रेंजर देंगे, फौज देंगे, रेंजर्स देंगे, FIA देंगे, ऐसी अच्छी इग्नोर कर देंगे सर इस मामले को? अगर देखिए प्राउंशल सब्जेक्ट है, पहले इनकी जिम्मेदारी है। अगर मेरी अर्ज सुनिए ना, हमेशा कानूनी तरीका ये होता है, हम इनके पार अभी इनक्रोच नहीं करेंगे, नहीं हम इंटरव्यू नहीं, अगर इन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की तो फिर ये रियासत की जिम्मेदारी फेडरल की बन जाएगी, हम नंगा करके देंगे, उनको गिरफ्तार कर देंगे। आपने एक लफ्ज को जो आवाम सुन रहे हैं, एक लबुलेजा टिक करो, नंगा की बात ना करो, चलो मेरे बात करेंगे, कातलों को बेनकाब करो, ठीक है, बेनकाब करो, थोड़ा सा सीख के आ जाओ। अच्छा मैं बात पे आ रहा हूँ, मैं हम जो है सिंध गवर्नमेंट बार बार कह रहे, IG सिंध जो है, जो वफाक ने बिठाया हुआ है, जो हम कहता है इस सिंध के अंदर जो है IG सिंध ने जो है एक मखसूस तंजीम के लिए काम कर रहे हैं। मैं आ रहा हूँ, मेरी बात सुनो, ऐसा ना करो, मैं क्यों सियासत नहीं करूँ, मैं असल बात पे आ रहा हूँ, एक मुद्दे पे आ रहा हूँ जी। IG सिंध को हमारे MPS साहिबा ने लिखा है, हमारा को ये थ्रेड है, उसके बावजूद सिक्योरिटी नहीं दिया, MPS साहिबा शहीद हुआ है, और जो अजीज मेमन जो शहीद हुआ, अल्लाह उसको शहादत नसीब करे, अल्लाह उसको जो है फैमिली को सब्र दे। मैं कहता हूँ उसकी इंक्वायरी होना चाहिए, उसको कातिलों को गिरफ्तार करना चाहिए, उसको गिरफ्तारों को मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ओपन ही उसकी जो है उसकी इंक्वायरी करने के लिए सख्त लफ्जों में बोला, उसका इंक्वायरी होना चाहिए और लाना चाहिए। मेरे बात सुनो, मेरे को बात करने दो, बात यह है, हम बार बार कह रहे हैं IG सिंध एक गफलत के ख्वाब में सो रहे हैं, यहाँ पर पता नहीं कितनी लोग इस शहर में मुख्तलिफ औकात में मर रहे हैं, और लोगों को जो है चिना चिपटी में इस वक्त में चोरी डकैती दुनिया से अपने से अवबाव किया। अब मैं आ रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, ये वो लोग हैं, ये MKM के साथ, मैं उसी बात में रहा हूं, ये MKM के साथ रह के मेरी बात सुनो, एक दफा जो है मारता है और दूसरी दफा उस पे रोता है। मैं कहता हूं जिस तरीके से उनसे झूठा सारे इन्वॉल्वमेंट इनकी है, उससे एक झूठा इनने अपनी लोगों को, अपनी खवातीन को, अपनी लोगों को लाया। मैं एक बात करूं, इसने अपनी लोगों को ला के ये पैसों की ड्रामा किया और उसके बाद इनको शहीद किया, PTI ने किया, इसमें बहुला PTI के लोग इन्वॉल्व है, उसमें सबका सब PTI के इन्वॉल्व है। PTI मैं आपको आप कर लो, मैं आपको बताऊं, इसमें पूरा इसकी इन्वॉल्वमेंट है। अगर गवर्नमेंट आप कर लो, दिन में आप कर लो, IG सिंध आपकी बैठा हुआ है, आप कर लो, हम तो चाहते हैं उसकी होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में दोनों मेहमानों का जो है शिरकत करने का बहुत बहुत शुक्रिया। लाला रहीम साहब ने तो अजीब ही मंतक पेश कर दी, वो कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पेड लोग बुलाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्टोरी ब्रेक करवाई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है फिर जो अजीज मेमन साहब हैं उनको उनका जो है मर्डर भी करवा दिया। ये अजीब मंतक हमने तो ना जानी और ना ही हमें खबर थी, लेकिन उन्होंने हमें बता दिया। लेकिन हम प्रॉब्ली उम्मीद करते हैं कि जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी है पाकिस्तान में वो सेफ होगी, क्योंकि हम जो काम कर रहे हैं हम रियासत के लिए कर रहे हैं, हम पूरे जो हमारी नेशन है उनके लिए हमें काम कर रहे हैं। अजीज मेमन साहब के जो घर वाले हैं, अल्लाह ताला उनको जो है एक स्ट्रेंथ दे ताकि वो अपने इस लॉस से ओवरकम हो सके जल्दी, और हम उम्मीद करते हैं कि उनके जो कातिल है वो भी सामने आएंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एटलीस्ट इस पर सियासत नहीं करेगी। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज, गॉड ब्लेस यू ऑल।